अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। वेलकम टू माय चैनल एस लॉ लर्निंग। राना शाहरुख परवेज़ हाजिर है और आज की इस वीडियो का जो टॉपिक है मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। जैसा कि आप सभी जानते हैं 16 अगस्त 2025 की मिट्टी का इंतज़ार स्टूडेंट्स कम्युनिटी का एक बहुत बड़ा सब्र का इम्तिहान था। जी हाँ, ऐसी तमाम कम्युनिटी जो बावजूद ज़क्र या यूनिवर्सिटी मुल्तान से 3 साला प्रोग्राम में रजिस्टर्ड हैं, इनके लिए एक सॉलिड फ़ैसला करने के हवाले से मामला जो है वो तय किए जाने थे, जिसमें यूनिवर्सिटी अपने मामलात अपने एक्ट के मुताबिक क्लियर करने और इम्तिहान के हवाले से नज़र जुमाए बैठे। आप सबको मैं ये अपडेट कर दूं कि बहुत सारे ग्रुप्स में डिफरेंट किस्म के लोग हैं, डिफरेंट किस्म के क्वेश्चन हैं और उन क्वेश्चंस के ज़रिए जो है स्टूडेंट जो है डिप्रेशन का शिकार है या अल्तावाज केसेस जो हैं इनके हवाले से जो एग्ज़ाम है इनके हवाले से डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू को डिस्कस करने के बाद सवालात भी पूछते हैं। सबसे पहले जो मेजर टॉपिक है इन सिंडिकेट मीटिंग में वो ये है कि स्टूडेंट कम्युनिटी के इम्तिहान क्यों रुके हुए हैं। आज जो सिंडिकेट की मीटिंग हुई, इस मीटिंग में जो है कम्युनिटी के जो यूनिवर्सिटी की अपनी सिंडिकेट कम्युनिटी है इसके अपने कमेंट्स हैं, ठीक है, डिपार्टमेंट फीसिस और इनका अपना कमेंट है और इसके मुताबिक वीसी ज़ुबैर साहब ने ज़ेर सदारत इन सारे मामलात को लेते हुए डिसाइड किया कि इन तमाम स्टूडेंट्स के हवाले से एक ऐसा लाएमल अख्तियार करें कि जो स्टूडेंट कम्युनिटी के एग्ज़ाम रुके हुए हैं इनको प्रोसेस में लिया जा सके। और इसके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट था पाकिस्तान बार कौंसिल का वही सवाल जो सवाल आज तक यूनिवर्सिटी के गल का तौक बना हुआ है कि जी हमने इतने बच्चों को देना है, इतने को नहीं, इतनों को नहीं, समथिंग लाइक दैट। तो यूनिवर्सिटी ने फाइनली डिसाइड कर लिया, कमेंट्स सुने और कुछ चीज़ों को जो है ना वो केसेस को कहा कि इस पर जो है मज़ीद जो है हम लोग HEC के सरबराही में मज़ीद डिस्कस करेंगे और मज़ीद पॉइंट ऑफ व्यू को लेकर एक मज़ीद सॉलिड फ़ैसला करेंगे जिसमें ऐसे तमाम तलबा जिनको नॉन फंक्शनल कहा गया है और इसके हवाले से मज़ीद जो है इसको शॉर्प करेंगे इस मामले को और अपने साथ मज़ीद पावर को लेते हुए पाकिस्तान बार कौंसिल को इत्मीनान में लेंगे और ये पॉसिबल भी है। ठीक है, मैं आपको बता दूं यूनिवर्सिटी ने अपने रिपोर्ट्स बनाई हैं और उसमें सारे मामले को डिस्कस किया है। इसके मतबादल जो पाकिस्तान बार कौंसिल रिपोर्ट बनाई है उसमें यूनिवर्सिटी के जो लाइबिलिटी के हवाले से जो मामलात हैं इनके हवाले से ज़ेर बहस मामला लाए गए हैं। ठीक है, फैक्ट उनके पास भी अच्छे हैं, ये नहीं कि नहीं, लेकिन बात ये है कि इस पर फाइनल डिसीजन होना मुश्किल था। तो यूनिवर्सिटी में इस मामले को लाने के लिए प्रोफेसर हजरात की राय से एक तो सबसे पहले ज़ुबैर साहब वैसी साहब ने एक अच्छा डिसीजन लिया कि इन तमाम स्टूडेंट्स के स्टडी सेंटर को फंक्शनल किया जाए, इनको जो है वो बनाई जाए, इनको रिकॉर्ड लें, इनका मुकम्मल प्रॉपर सिस्टम को विजिटिंग के हवाले से और दीगर मामलों के हवाले से वर्क करना शुरू कर दें। ठीक है, एक तो ये इजाज़त मिल गई। कोऑर्डिनेटर के हवाले से कहा इस सारे मामले को कोऑर्डिनेटर एक पर जो है सीनियर प्रोफेसर को चुना गया कि आप कोऑर्डिनेट करेंगे सारे मामले को और इस मामले को लीड भी करना है। इसके अलावा इन्होंने कहा कि जो इम्तिहान रुके हुए हैं इन इम्तिहान को लिया जा से आप लें इम्तिहान और इजलास के बाहमी रजामंदी से इम्तिहान लिए जाएंगे। अब इम्तिहान जिनके लिए जाने लगे हैं इनमें सबसे पहले नाम आता है ऐसे तलबा का जिनका लास्ट टाइम रिज़ल्ट आया है या तो फेल हैं या सप्ली है। अब वो भी एक हादसाती रिज़ल्ट है मेरी नज़र में, क्योंकि ये रिज़ल्ट काफ़ी देर जो है वो ज़ेर सदारत पढ़ा रहा है। पहले पाकिस्तान बार कौंसिल, फिर HEC, वो घूम फिर के आया है। पहले अपना सुप्रीम कोर्ट अथॉरिटी, फिर अपना पाकिस्तान बार कौंसिल, फिर HEC, बड़ा घूम फिर के रिज़ल्ट किया। बहुत सारे जो मुझे शक है बहुत सारे स्टूडेंट्स के रिज़ल्ट भी जो है ना उन्हें काबिल एतमाद है। बहरहाल इस चीज़ को अब वाइंड अप ही करना बेहतर होगा क्योंकि इस पर सॉलिड प्रूफ तो नहीं है लेकिन अंदाज़ा है। अब इस पर क्या है कि जिन स्टूडेंट्स की असेंबली है या मुकम्मल फेल हैं या जिन लोगों ने अपीयर फर्स्ट टाइम होना है, और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, जो स्टूडेंट रजिस्टर्ड हैं इन तमाम के इम्तिहान होंगे। यूनिवर्सिटी अपने एक्ट के मुताबिक इस पर फैसला ले चुकी है। ठीक है, पहले तो वो लोग परेशान थे, सर जी मैंने दाखिला भिजवाया था, मैंने पैसे दिए थे कॉलेज वालों को, फीसिस मैंने नहीं थी दी हुई,
تو انہوں نے کہا جی پہلے فیسز کلیئر کرو. بہت سارے اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جنہوں نے جی داخلے کے لیے جی نابینا کالج کو پیسے دے دیے, کالج نے رجسٹریشن کروا دی اور آدھی فیس دی ہوئی تھی, آدھی نہیں دے سکے, یہ ہو گیا فلاں سم تھنگ لائک دیٹ. یا کچھ لوگوں کا کوئی بھی ایشو تھا تو یونیورسٹی نے کہا ان تمام مائنر ایشوز کو ہم اپنے سینڈیکیٹ میں ڈیسائیڈ کرتے ہیں, وہ کلیئر کریں گے اور ان کو اکوموڈیٹ کیا جائے گا. ٹھیک ہے, یہ چیزیں کلیئر ہیں, آپ اپنے مائنڈ سے وہ چیزیں نکالیں. دوسرا, مزید اس پر معاملہ طے کرنے کا جو اسٹوڈنٹ کا یہ مسئلہ ہے اس پر مزید انکوائری کریں گے اور مزید اس پر ایک سالڈ ڈیسیجن لے کر جو بھی کیسز ہے اس کو فائنل کرنے کے بعد ان کے بھی امتحان لیے جا سکیں گے. اب یہ جو جملہ ہے نا ان کے امتحان, یہاں پر ڈیسائیڈ ہو رہا ہے ان تمام اسٹوڈنٹس کے لیے جو نان فنکشنل ہیں. نان فنکشنل کو اس وقت بیک سپورٹ ہے قائمہ کمیٹی, اعلیٰ رکن ممبران, یونیورسٹی اور دیگر جو ہے وہ ایسے حضرات جو اس وقت جو ہے اقدار اعلیٰ پر موجود ہیں اور اقدار ارباب ہیں اور وہ اس پر سپورٹ کرتے ہیں. اب انشاءاللہ یہ ہے کہ جو مجھے ایک مینٹلی طور پر میں جو ایک سوچتا ہوں, تھنک ہے اپنے مینٹل لیول پر کہ اب یہ ایک میٹنگ کریں گے جس میں ایچ ای سی اور گورنر کو ان لوگوں نے شامل کرنا ہے, کیونکہ یہ معاملہ اتنا پیچیدہ ہوتا جا رہا ہے اور ایک چیز کو ہرڈل بنایا جا رہا ہے. اب جو میرا ایک مائنڈ کہتا ہے, مائنڈ سیٹ بھی تو ہوتا ہے نا, ظاہر ہے کیسز کو دیکھنا ہوتا ہے, تو فیکٹ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو نان فنکشنل کالجز ہیں نا ان پر اب جو ہے نا وہ دباؤ ڈالیں گے, یعنی ان کی جانب سے دباؤ ڈالیں گے پاکستان بار کونسل کی جانب سے, یا یہ لوگ ملتان جو ہے کوئی کورٹ کی طرف چلیں گے جس میں کورٹ کو یہ چیزیں بتائیں گے اور ایک سالڈ آرڈر لے کر پاکستان بار کونسل کو جو ہے وہ یہ پروف کریں گے اور ایسا ایک ریلیف جاری کروائیں گے جس میں تمام اسٹوڈنٹس کو اکوموڈیٹ کیا جائے گا. اب ان تمام اسٹوڈنٹس کو رزلٹ بھی ملے, ان کے ایگزام بھی ہوئے, رجسٹریشن بھی ہوئی, ایک ٹنور میں کالج نے ڈیل بھی کیا, تو یونیورسٹی اس کو بھی ذمہ داری سمجھتی ہے. اب ان کا جو فیصلہ نا وہ نہیں ہو سکا, لیکن ایسے اسٹوڈنٹ جو جینین ہیں ان کے حوالے سے فیصلہ ہو چکا ہے. تو فیصلہ یہ ہے کہ ان کو جلد سے فنکشنل کیا جا رہا ہے اور انشاءاللہ آپ ایک منتھ کی بات ہے, آپ لوگ اپنی فیسز کا ارینج کر لیں. جو پارٹ 2 میں ہے وہ 1 لاکھ سے 1,30,035 تک ارینج کریں, جو پارٹ 3 میں ہے وہ 1,45,000 کے قریب فیسز کا ارینج کریں. اور دوسرا, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اگر آپ فیسز اکٹھی نہیں پے کر سکیں گے, آپ لوگ رائٹ ہے آپ کا کہ آپ لوگ اس کی انسٹالمنٹ کروا لیں. انسٹالمنٹ کا آپشن بھی ڈسکس کیا گیا ہے اور انشاءاللہ انسٹالمنٹ کا آپشن آپ کو ضرور ملے گا. اس میں یہ کہوں گا کہ فیصلہ 50-50 ہوا, یعنی کہ جینین کو کر دیا, نان جینین کو ریجیکٹ نہیں کیا. ٹھیک ہے نا, اس کے حوالے سے سالڈ سٹیپ لینے جا رہے ہیں اور انشاءاللہ معاملہ کا حل ضرور ہوگا. اور میں آپ کو بتا دوں کہ اپ کمنگ ویک میں آپ کے سامنے کیسا سکیجول ہوگا میٹنگ کا, جس میں آپ لوگوں کے حوالے سے اعلیٰ حکام کو اعتماد میں لے جانے کے حوالے سے معاملات ہوں گے. اور اب فیصلہ یہی ہے کہ بچوں کے ساتھ زیادتی ہو چکی ہے, اتنا زیادہ جو ہے وہ زیادتی کرنا اچھا نہ ہوگا, تو ان بچوں کو فنکشنل کیا جائے گا. اب کسی کے چاہنے یا نہ چاہنے یا کسی رضامندی کی بات نہیں ہو رہی, یہاں پر یونیورسٹی رائٹ کی بات ہو رہی ہے. نہیں تو پھر کورٹ سے کوارٹر لینے کے حوالے سے معاملات ہوں گے جس کے مطابق جو ہیں انشاءاللہ اسٹوڈنٹس کو اکوموڈیٹ کیا جائے گا. آپ نے کسی نے پریشان نہیں ہونا ہے, فیصلہ تو یہ بس ویژن ٹیپ سا ہی ہوا. مجھے اس کی امید یہی تھی, اس لیے لاسٹ ویڈیو میں نے آپ کو اپڈیٹ کیا تھا لاسٹ نائٹ کہ مجھے یہ نظر آ رہا ہے. تو اب بھی یہ معاملات یہی ہیں. باقی اس پر جو عمل ہوگا نا, اب اس پر انشاءاللہ کوشش کریں تمام اسٹوڈنٹس صدر پاکستان کی طرف بڑھیں اور آپ کے اس مسئلے کو وہ بڑا اچھا ڈیسیجن مل سکتا ہے. صدر پاکستان کی جانب سے ڈائریکشن آتی ہے تو بہت اچھا. اور اس کے علاوہ جو ہے اعظم نذیر تاڑڑ صاحب وفاقی وزیر جو قانون ہے, وفاقی نہیں وزیر قانون, ان کی جو ہے وہ اس میں پیش رفت جو بڑا کام کرے گی. بہرحال اب دیکھتے ہیں, آپ ہر ایک پلیٹ فارم کو جوائن کریں اور ایسے بچے جو 2015 والے ہیں ان کے ساتھ تو ناجائز ہو رہی ہے. 15 والے بچے ہو خدا دا نہ ہے, تسی کو ڈائریکشن کتوں ملتان بینچ تو جا کے لے آؤ, وہ تہاڈا تے قصور بھی کوئی نہیں گا, تسی بھی تھوڑا اپنے پیر پٹو نہ گے. یو ہیو ٹو رائٹ ٹو چیس یور ٹارگٹ. اور اس کے لیے افیکٹو تمام اسٹوڈنٹ کلیکٹ ہوں, اپنے کلیکشن میں کلیبوریٹ کر لیں, جو بھی معاملات ہے اپنے کویشچن کریں کتنے لوگ ہیں کتنے نہیں, اور ملتان بینچ کی طرف اپروچ کریں کیونکہ آپ کا تو قصور بھی کوئی نہیں ہے, ابھی روک کے رکھا ہوا ہے. اور 15 والے بیچز کے جو اسٹوڈنٹ جو
بالکل متواتر پاس کر کے آگے بڑھے ہیں. ان کا تو اب ہائی کورٹ کا بھی لائسنس آ چکا ہے, اس میں بھی پریکٹس کر گئے ہیں وہ لوگ. 18 کے وہ لوگ وکیل بنے ہوئے ہیں, 2018 کے, آج 19 20 21 22 23 24 25 کا وہ ہائی کورٹ کا بھی لائسنس لے گئے ہیں. تو آپ پر تو کلاسز آئی ڈونٹ تھنک سو کہ آپ پر کلاسز بنتی ہیں. سو یو ہیو ٹو رائٹ ٹو چیز یور ٹارگیٹ. اور اس میں آپ کو بیک سپورٹ کی ضرورت پڑے گی, سالڈ آرڈر. تو ملتان بینچ کو آپ جوائن کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ پریشان نہ ہوں, کوشش کریں. اب یہ چیزیں جو ہے نا وہ بڑی افیکٹو لگتی ہیں. تو اسٹڈی سینٹرز کے حوالے سے یہ معاملات ہو گئے ہیں. اب آپ لوگوں کو بتا دوں اسکیجول جلد آنے والا ہے. پارٹ 1 والوں کا تیاری کر لو استاد جی. پارٹ 1 والے ہو سارے ہو, یعنی سارے لوگ ہی سارے ہو تاڑا جڑا اسکیجول آن لگا ہے. تو چلو پھر باقی گلاں پھر کریں گے. میں تھوڑا سا اپنا پرسنل لائف میں مصروف تھا, سو اپڈیٹ نہیں کر سکتا. اینڈ اتنا لمبا لے کر ٹرن اوور, اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ ایک ہولڈ ہونا, تو سو آئی ایم سو سوری. میں لیٹ بھی ہوں تھوڑا سا, اور بہت سارے اسٹوڈنٹ کمنٹ تھے. تو آج یہی فیصلہ ہوا جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ گزارا ہی ہے. ٹھیک ہے, جسے ہم کہہ سکتے ہیں اچھا جی جو آپ دی مرضی. ٹھیک ہے نا. باقی بھی دیکھیں فائنل جو گوسلا کالج کے اسٹوڈنٹ ہیں ان کے لیے, نان فنکشنل کے لیے, اللہ اکبر, اللہم صلی علی محمد و آل محمد.